अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। दोस्तों, आज 26 अगस्त 2024 है और आपके सामने ये जो मनाज़र हैं ये राउंडहाइम के अंदर एक बहुत बड़ी स्टोर है, शू सेंटर आप देख रहे हैं, बहुत बड़ी मार्केट है। और इस साइड पे आप देख रहे हैं डोगर रेस्टोरेंट। हाँ जी जी, बहुत शुक्रिया। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। आज हम यहाँ इकट्ठे हुए हैं, हमारे जो मेहमान हैं रशियन स्टेट से जो जलसा सालाना पे आए हुए, उनके लिए हमारी जो टीआई कॉलेज ओल्ड स्टूडेंट्स एसोसिएशन जर्मनी है उनकी तरफ से एक इशाया दिया जा रहा है। और अब हम चलते हैं अंदर, देखते हैं जी। ये देखें माशाल्लाह, मैं आपको थोड़ा फिर तारफ़ करा दूँ। टीआई कॉलेज ओल्ड स्टूडेंट्स एसोसिएशन जर्मनी, हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम की जो ख्वाहिश थी कि कॉलेज कादियान इंडिया में बनाया जाए, और इसकी जो बुनियाद 1897 में रखी गई थी वहाँ पे, और फिर ये 1900 में हाई लेवल तक जो इसका पहुँच गया। यानी वो पहले स्कूल था, फिर उसको हाई लेवल का दर्जा दिया गया। फिर उसके बाद जो कॉलेज है वो 1903 में जो है वहाँ शुरू हुआ। ये आप आगे इसकी सारी डिटेल मौजूद है, आप देख सकते हैं। अब ये किस लेवल तक ये टीआई कॉलेज ओल्ड स्टूडेंट्स एसोसिएशन में पहुंच चुकी है पिछले चंद सालों में, बड़ी सख्त मेहनत के बाद। और ये देखें यहाँ आज कुछ तंगा हमारे जो गेस्ट्स हैं, वीआईपी गेस्ट्स, उनमें काज़ाकिस्तान और दूसरी जो रशियन स्टूडेंट मीर साहब भी तशरीफ़ लाए हैं। तो उनके आने पे जो मेहमान हैं वो सब हमारे जो एसोसिएशन के ये भी मौजूद हैं, चौधरी हमीद साहब। और अभी थोड़ी देर तक इंशाअल्लाह ये जो इशाया है उसकी तकरीब जो है उसका बाकायदा आगाज़ हो जाएगा। जो मुरब्बियान पहले वहाँ रहे हैं वो भी मौजूद है यहाँ, और हमारे एसोसिएशन के हमारी वो जो यादें हैं, हमारी मुख्तलिफ जो टूर्स हो चुके हैं टीआई कॉलेज ओल्ड स्टूडेंट्स एसोसिएशन के 3 टूर्स, जिसमें 20-20 लोग जाते रहे हैं। ये उनकी कुछ यादें जो हैं ये वो चला दी गई हैं सामने। बाकी फिर जर्मनी का झंडा है, और ये हमारा वो जो लोगो बना के हमेशा हम साथ लेके जाते हैं वो आप देख रहे हैं। और बाकी आज मेरा ख्याल है कुछ प्रोग्राम भी है यहाँ पे, कि कुछ जो तमगाजात जो हैं वो भी कुछ दिए जाएंगे। ये हमारे जो मेहमानान हैं इनमें आज नेशनल अमीर मोहतरम अब्दुल्ला वाला सऊदी साहब हैं, फिर सबका जो हमारे मिशनरी इंचार्ज मौलाना हैदर अली गफ़र साहब हैं, और ये हमारे साथ और भी मोहतरम चौधरी हमीद साहब हैं, जिन्होंने इस एसोसिएशन के आगाज़ में काफ़ी मेहनत की, और इसका स्टार्ट फिर ये ब्रांचें पूरी वर्ल्ड में भी फैल गई। फिर इसी तरह बाद मुरब्बियान हैं, और हमारे मौजूदा जो मिशनरी इंचार्ज जर्मनी मोहतरम सदाकत साहब हैं, और फिर इसी तरह हमारे जो सेक्रेटरी हैं तहरीक जदीद वक्फ चौधरी अमीरुल्लाह गफ़र साहब हैं। ये आज हमारे मेहमानों में जो है वो मौजूद हैं। इंशाल्लाह थोड़ी देर में तकरीब का बाकायदा आगाज़ जो है वो हो जाएगा, और फिर आपके सामने आहिस्ता आहिस्ता सारी तफसीलात पहुँच ही रहेंगी कि इसका मकसद गरज़ क्या है। इस्लाम में ये एक तालीम है कि जब आपके गेस्ट्स आए हों तो उनकी शायान शान जो है वो उनको देना चाहिए, उनका एहतराम में। तो आज जो हमारे मेहमान रशियन स्टेट से आए हुए हैं, उसमें काज़ाकिस्तान है, किर्गिस्तान है, और मेरा ख्याल कुछ और भी, मॉस्को से जो मुरब्बी साहब हैं, तो वो मेहमान क्योंकि दूसरी कौम से हैं वहाँ रशियन, तो उनको भी हमारी अपना जो इस्लामी तालीम है, कल्चर, उससे रूशनास बेशक इसके अहमदी हैं, लेकिन बहरहाल उनकी खिदमत नहीं है। बिस्मिल्लाह
إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. ہم ان مہمانوں کو جو جلسہ سالانہ جرمنی کے موقع پر روسان، قزاقستان، کرغزستان سے آئے ہیں، دلی طور پر خوش آمدید کہتے ہیں، اور یہ ہماری خوش نصیبی ہے کہ وہ آج ہمارے ساتھ اس پروگرام میں شامل ہوئے ہیں۔ ہم قزاقستان گئے تھے، بہت ساری اچھی یادیں ہمارے ساتھ ہیں، جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں اس ٹی وی کے اوپر بھی کچھ پروگرام چل رہا ہے۔ آپ لوگوں نے قزاقستان میں ہماری اس قدر خدمت کی، رہنمائی کی، مدد کی۔ محترم جری اللہ صاحب ہمارے ساتھ وہاں پہ چلے اور انہوں نے بھی ہمارے ساتھ بہت تعاون کیا۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو جزا دے۔ تو ہماری خواہش تھی کہ آپ جب بھی جرمنی تشریف لائیں تو ہم آپ کو ویلکم کہیں اور آپ سے دوبارہ ملاقات کا ہمیں موقع ملے۔ تو اس لحاظ سے میں آپ سب کا بہت ہی ممنون اور مشکور ہوں۔ میں اردو میں اس لیے بول رہا ہوں کہ ہمیں ٹرانسلیشن کا مسئلہ تھا۔ محترم چیمہ صاحب جو ہے وہ اس کی قزاقستان کی زبان کے اندر وہ ٹرانسلیشن بھی کر دیں گے جو آپ سارے سمجھ بھی لیں گے۔ تعلیم الاسلام کالج جو ہے یہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے زمانے میں 1903 میں بنا تھا۔ سب سے پہلے یہ 1898 میں حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے ایک پرائمری اسکول بنایا۔ اس کے بعد یہ ہائی اسکول بنا، مڈل کی کلاسیں ہوئی، پھر یہ میٹرک تک گیا اور 1903 میں پھر اس کا نام تعلیم الاسلام کالج رکھا گیا۔ تعلیم الاسلام کالج کا افتتاح حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے خود کرنا تھا، مگر آپ کی طبیعت علیل ہو گئی اور آپ نے اس نے ڈاکٹر صاحب فرمایا کہ میں چل بھی نہیں سکتا۔ ایک بہتر موقع اللہ تعالیٰ نے پیدا کر دیا، وہ یہ ہے کہ آپ جب افتتاح کر رہے ہوں گے میں بیت الدعا میں جاؤں گا اور وہاں جا کے اس کے لیے دعا کروں گا۔ اس طرح یہ کالج جو ہے اس کا آغاز ہوا۔ یہ کالج تقریباً کچھ عرصہ 2-3 سال چلا۔ اس کے بعد برٹش گورنمنٹ جو تھی ان کی طرف سے ایک ایسا قانون پاس کیا گیا جو ہمارے لیے جو جماعت تھی، کیونکہ اس کے مالی وسائل اتنے زیادہ نہیں تھے تو وہ اس کے اوپر پورا نہیں کر سکتی تھی، تو مجبوراً وہ کالج بند کرنا پڑا۔ اس کے بعد 1944 میں حضرت خلیفۃ المسیح ثانی نے تعلیم الاسلام کالج کا دوبارہ آغاز کیا اور یہ کالج جب تک ہجرت نہیں ہوئی، جب تک پاکستان نہیں بنا، وہی چلتا رہا۔ اور پاکستان بننے کے بعد یہ کالج لاہور میں 7 سال تک
چلتا رہا وہاں پہ شفٹ ہو گیا، اور 1954 میں پھر حضرت خلیفۃ مسیح ثانی نے اس کا دوبارہ آغاز ربوہ میں کیا۔ ہم اس کالج کے اولڈ اسٹوڈنٹ ہیں۔ اس کالج نے ہمیں ایک ماں کی طرح پالا بڑا کیا۔ ہمارے تعلیمی اخراجات 80% جماعت یا کالج برداشت کرتا تھا، اور صرف 20% ہم خود اپنی جیب سے دیتے تھے۔ اس کالج سے بڑے بڑے ہونہار اسٹوڈنٹس پیدا ہوئے جنہوں نے دنیا میں نام کمایا۔ ان میں سے ایک نام پروفیسر ڈاکٹر عبدالسلام صاحب کا ہے، جن کو نوبل پرائز بھی ملا۔ ہم اس نام سے ایک ایسوسیشن جرمنی میں بنی ہوئی ہے، اس کا نام ہے تعلیم الاسلام کالج اولڈ اسٹوڈنٹ ایسوسیشن۔ اسی طرح کینیڈا میں، امریکہ میں اور برطانیہ میں بھی اولڈ اسٹوڈنٹس ایسوسیشنز قائم ہیں۔ ہمارا سب سے بڑا جو کام ہے وہ یہ ہے کہ ہم پاکستان میں غریب، مستحق اور لائق بچوں کو اسکالرشپ بھجواتے ہیں۔ تقریباً پچھلے 3 سال سے ہم مور دین 3 ملین روپیز سالانہ ہم بھجوا رہے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے ہمارے کام میں وسعت پیدا کی ہے تاکہ ہم اور بھی کام کریں۔ اس سال ہم نے 2 مساجد افریقہ میں بنانے کے لیے رقم بھجوائی ہے، واٹر پمپ لگوایا ہے، اسکول کی کمروں کی تعمیر کے اندر ہم نے حصہ لیا ہے۔ رمضان کے مہینے میں ہم رمضان پیکج اس تو پچھلے 2 سال سے تقسیم کر رہے ہیں، اور اس سال ہم نے قربانی کے لیے قزاقستان میں 11 دوستوں نے تقریباً 1100 یورو بھجوایا، اور وہ وہاں پہ ہماری طرف سے قربانی بھی کر دی گئی۔ تو یہ وہ مختصر کام ہے جو ہماری ایسوسیشن کر رہی ہے۔ اس کے علاوہ ہم ہر سال ایک دفعہ تفریح ٹور پہ بھی جاتے ہیں، اور اس سال ہم نے قزاقستان کا ٹور کیا تھا۔ تو میں آپ دوستوں سے دعا کی درخواست کرتا ہوں، اور آپ کا دوبارہ مشکور و ممنون ہوں کہ آپ نے اپنے قیمتی وقت میں سے ہمارے لیے ٹائم نکالا، اور آپ ہماری اس دعوت کو قبول کرتے ہوئے ہمارے پاس تشریف لائے۔ جزاکم اللہ حسن الجزا۔ صدر صاحب نے جو تعریف کی اور جو تعارف کروایا اس کا ترجمہ رشین زبان میں جو وہاں کے مقامی مربی ہیں وہ کر رہے ہیں۔